بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين من الثقلين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بزرگان محترم، کل اس آیت شریفہ کے بارے میں یہ تذکرہ ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانا، یہ تو ہمارے بالکل ایمان کی پہلی بنیاد ہے. اللہ کی توحید پر ایمان لانا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت کے اوپر ایمان لانا، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کے اندر یہی تذکرہ ہے. مگر صرف ایمان لانا کافی نہیں، وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی، یہ بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی انتہا سے زیادہ تعظیم اور انتہا سے زیادہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں ہونا ضروری ہے. اور پھر اس کے بعد ونصروہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک دنیا میں زندہ تھے، باحیات تھے، تو ڈائریکٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کرنا، آپ جس مشن کو لے کر چل رہے ہیں اس کی تائید کرنا، جس چیز کی طرف دعوت دے رہے ہیں اس کے اندر آپ کی پوری پوری حمایت کرنا، یہ ضروری تھا. اور آپ کی حیات مبارکہ کے بعد اب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے درمیان تو موجود نہیں ہے، تو آپ کا دین، آپ کی شریعت، آپ کی سنت یہ موجود ہے. اب آپ کی سنتوں کی اشاعت کرنا، آپ کے دین کو پھیلانا، آپ کے لائے ہوئے شریعت کو دنیا کے اندر عام کرنا، یہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی اس وقت نصرت ہے. لہذا ایمان بالرسالت کے ساتھ، رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات عالی کے اوپر ایمان لانے کے ساتھ، پھر آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی تعظیم، توقیر، محبت، یہ بھی انتہائی درجہ ضروری ہے. اور پھر ونصرہ کے پیش نظر دین کی عظمت، دین کی اور شریعت کا احترام، اور پھر اس کی اشاعت، پھر اس کی مدد اور دین کو دنیا میں پھیلانا، یہ بھی ہمارے ذمے ضروری اس آیت شریفہ کے پیش نظر ہے. تو بہرحال کل یہ تذکرہ ہوا تھا کہ عظمت انتہا سے زیادہ آپ کے ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے، محبت سب سے زیادہ ہمارے دل میں آپ کی ہونی چاہیے، اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت سب سے زیادہ خالق ہونے کے اعتبار سے، اور مخلوقات کے اندر تمام سے زیادہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہمارے دلوں میں عظمت بھی ہو اور محبت بھی ہو. اسی کو ایک حدیث کے اندر فرمایا ہے: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین. تم میں سے کسی شخص کا ایمان
کامل نہیں ہو سکتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک محبوب بن جاؤں من والده وولده اس کے باپ سے اور اس کے بیٹوں سے. یہاں پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے والد اور ولد کا تذکرہ فرمایا اس لیے کہ دنیا کے اندر انسان کو سب سے زیادہ محبت خود اپنے نفس سے بھی زیادہ محبت اپنے باپ اور اپنے بیٹوں سے ہوتی ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان خود اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے مگر اپنے والد کو بچا لیتا ہے, اپنے بچوں کو بچا لیتا ہے, اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے اپنی جان تک دے دیتا ہے. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ باپ کی محبت اور اولاد کی محبت انسان کو اپنے نفس سے زیادہ ہوتی ہے. تو فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ, تو چونکہ سب سے زیادہ محبت اس عالم کے اندر انسان کو اپنے ماں باپ سے ہوتی ہے اور اپنے اولاد سے ہوتی ہے, تو ان دو کا تذکرہ بہت ہی زیادہ اہم ہے اس بات کے اوپر کہ اس حدیث پاک کے اندر اپنے نفس کا تذکرہ نہیں فرمایا. اگرچہ ایک دوسری روایت کے اندر اپنے نفس کا تذکرہ بھی ہے, تو اب دونوں روایتوں کے مجموعے کے اعتبار سے مطلب یہ ہوگا کہ جب تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میری ذات تمہارے نزدیک اپنے باپ سے یعنی اپنے والدین سے, اپنے اولاد سے اور خود اپنی ذات سے محبوب نہ بن جائے. اور پھر آخر میں فرمایا والناس اجمعین, آخر میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ تمام لوگوں سے. دنیا کے اندر انسانوں کو دوسروں سے محبت بھی ہوتی ہے, اپنے بھائی سے ہوتی ہے, اپنے بہن سے ہوتی ہے, اپنے رشتہ داروں سے ہوتی ہے, اپنے فرینڈ سے ہوتی ہے. اس طریقے کا معاملہ دوستوں کا ایک بہت بڑا سلسلہ ہے. تو فرماتے ہیں کہ ان تمام سلسلوں میں سب سے زیادہ محبت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جب تک نہیں ہوگی تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا. اس لیے ایمان کے کمال کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ محبت بھی ضروری ہے اور سب سے زیادہ تعظیم اور توقیر بھی ضروری ہے, تب جا کر ہمارے ایمان میں کمال پیدا ہوگا اور تب جا کر ہمارا ایمان کامل ہوگا. اس لیے کہ جیسا کل تذکرہ کیا گیا تھا, تعظیم کے جتنے اسباب ہیں, محبت کے جتنے اسباب ہیں, وہ سب کے سب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اندر کامل طریقے سے موجود ہیں. چنانچہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے شارحین حدیث نے جو بیان فرمایا ہے وہ فرماتے ہیں کہ محبت کے اسباب دنیا میں چار ہو سکتے ہیں. چار وجہ سے انسان کسی سے محبت کرتا ہے, جس کا خلاصہ یہ ہے جمال کمال نوال اور قرابت. جمال کمال نوال اور قرابت, کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے اس کے حسن ظاہری کی بنیاد کے اوپر کہ بہت حسین ہے اور بہت ہی زیادہ اللہ پاک نے اس کو حسن اور جمال عطا فرمایا ہے, تو اس حسن اور جمال کی وجہ سے انسان اس سے محبت کرتا ہے. تو محبت کی ایک وجہ جمال ہے, دوسری وجہ ہے کمال. جمال کا تعلق ظاہر سے ہے اور کمال کا تعلق باطن سے ہے. باطن کے اندر جو جمال ہوتا ہے, اور باطن کا جمال کیا ہے, ہر طریقے کا علمی کمال ہو, عملی کمال ہو, اخلاقی کمال ہو. اخلاق کے اعتبار سے انتہائی بہت اعلیٰ درجے پر ہے, علم کے اعتبار سے بہت اللہ پاک نے اس کو علم عطا فرمایا ہے, عمل کے اعتبار سے اور تقوی کے اعتبار سے اور اسی طریقے سے اخلاق کے اعتبار سے بہت اونچے درجے پر ہے, وہ باطنی کمال ہے. تو دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان کے بعض مرتبہ ظاہری اعتبار سے تو کوئی حسن جمال نہیں ہوتا مگر اس کے اندر کمالات ہوتے ہیں, صفات ہوتی ہیں, ان کمالات اور صفات کی وجہ سے انسان اس سے محبت کرتا ہے. اور تیسری وجہ ہے نوال یعنی احسان. انسان کے ساتھ جب کوئی شخص احسان کرتا ہے, حسن سلوک کا معاملہ کرتا ہے, اس کی مصیبت کے وقت میں کام آ جاتا ہے, تو زندگی بھر انسان اپنے اس محسن کو یاد رکھتا ہے, اس کی محبت کرتا ہے, اس کی تعظیم کرتا ہے اور اس سے تعلق رکھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے میرے آڑے وقت کے اندر میرا ساتھ دیا تھا, مصیبت کے وقت میں میری مدد کی تھی, لہذا یہ احسان. اس لیے کہا جاتا ہے الانسان عبد الاحسان, انسان جو ہے احسان کا بندہ ہے. جب کوئی شخص کسی کے ساتھ احسان کا معاملہ کرتا ہے, جس لائن سے بھی ہو, جسمانی اعتبار سے کوئی کسی کی مدد کرے, مالی اعتبار سے کوئی کسی کی مدد کرے, کوئی شخص پھنسا ہوا ہے کسی مصیبت کے اندر اس سے اس کو نکال دے, بہرحال کسی بھی طریقے کا احسان کرتا ہے, تو احسان کی وجہ سے بھی انسان دوسرے سے محبت کرتا ہے. تو تیسری وجہ محبت کی احسان ہے. اور چوتھی وجہ محبت کی ہے قرابت. قرابت یعنی انسان کو جس سے رشتہ داری ہوتی ہے, سب سے زیادہ قرابت اپنے ماں باپ سے ہوتی ہے, اپنے اولاد سے ہوتی ہے, اپنے بھائی بہنوں سے ہوتی ہے اور اپنے دوسرے رشتہ داروں سے, فیملی والوں سے ہوتی ہے. یہ قرابت بھی محبت کا سبب ہے. اب آئیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارک میں یہ چاروں وجوہات اور چاروں اسباب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں بطریقہ اکمل موجود ہیں. اس سے زیادہ کسی کے اندر یہ چار چیزیں موجود ہو ہی نہیں سکتی. ہمارا ایمان ہے جمال کے اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے جو ظاہری جمال دیا تھا,
ایک صحابی کی روایت ہے ایک مرتبہ میں نکلا رات کا چودھویں چاند چمک رہا تھا بدر کامل تھا اور چودھویں رات کا جو چاند ہوتا ہے وہ انتہائی نورانی ہوتا ہے پورا کا پورا چمکدار ہوتا ہے پوری دنیا اس کی وجہ سے روشن ہوتی ہے اور بہترین قسم کا وہ نور ہوتا ہے تو فرماتے ہیں کہ چودھویں رات کا چاند چمک رہا تھا میں نکلا اتفاق سے میری نظر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے انور کے اوپر پڑی خدا پاک کی قسم آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے انور کے اوپر جو نور تھا میں ایک مرتبہ چاند کو دیکھتا تھا ایک مرتبہ آپ کے چہرے انور کو دیکھتا تھا آخر میں میرے دل نے فیصلہ یہ کیا کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے مبارک کے اوپر جو نور ہے وہ چاند سے زیادہ ہے وہ چاند سے زیادہ آج بھی انسان جب کسی کو کسی کے ساتھ حسن میں تشبیہ دیتا ہے تو قمر اور چاند کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے کہ فلاں کا چہرہ تو چاند کی طرح ہے تو آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا ظاہری حسن بھی اتنا تھا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ان کا ایک مشہور شعر ہے للآفاق للناس شمس وللآفاق شمس والشمس تطلع بعد العشاء فرماتے دنیا والوں کا ایک آفتاب ہے دنیا والوں کا ایک سن اور سورج ہے دنیا والوں کا جو سورج ہے اب نکلے گا ہم دیکھیں گے ہم صبح صادق ہوئی اس کے بعد صبح صادق کے بعد اب دھیرے دھیرے ٹائم آگے بڑھے گا آفتاب نکلے گا پوری دنیا کو روشن کر دے گا جہاں جہاں آفتاب پہنچے گا اس کی روشنی سے اور اس کی لائٹ سے دنیا روشن ہو جاتی ہے تو فرماتے ہیں وہ کہ دنیا والوں کا آفتاب تو صبح صادق کے بعد طلوع ہوتا ہے اور میرا آفتاب رات کو طلوع ہوتا ہے عشاء کے بعد میرا آپ صلی اللہ تعالی وسلم جب میرے کمرے میں تشریف لاتے ہیں تو میرا کمرہ اور میرا حجرہ اتنا روشن ہو جاتا ہے روایت میں بعض روایت میں آتا ہے کہ اتنی لائٹ اور اتنی روشنی ہوتی تھی کہ میں اس روشنی کے اندر سوئی جو ہوتی ہے سوئی نیڈل اس کا جو پوائنٹ ہوتا ہے اس کا دھاگا ڈالنے کی جو جگہ ہوتی ہے وہ کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے فرماتے ہیں کہ اس نور کے اندر میں دھاگا پرو لیتی تھی نیڈل کے اندر اور سوئی کے اندر اتنا نور اور اتنا ظاہری حسن جمال ہمارا ایمان ہے کہ سب سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حسن جمال بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو اللہ نے عطا فرمایا تھا جمال یوسف مشہور ہے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا حسن بہت مشہور ہے مگر آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا حسن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ تھا وہ تو اللہ نے پردہ ڈال رکھا تھا آپ کے حسن جمال کے اوپر ورنہ لوگوں کی طاقت نہیں ہوتی کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے اندر کو دیکھ سکے اگر یہ کیفیت ہوتی تو استفادہ اور افادہ مشکل ہو جاتا اس کے باوجود بھی روایت میں آتا ہے کہ حضرات صحابہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس سے مبارک میں حاضر ہوتے تھے تو کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھیں اتنا رعب اور اتنا جمال اور اتنا نور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر ہوتا تھا سوائے صدیق اکبر کے اور سوائے عمر فاروق کے یہ دو حضرات جو حضرت انس کی روایت ہے کہ تمام حضرات چہرہ نیچے کر کے بیٹھتے تھے انتہائی ادب کے ساتھ اور انتہائی عظمت کے ساتھ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے کوئی چہرہ ملاتا تھا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تھی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تھی یہ دو حضرات نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے چہرے اندر کی طرف دیکھ کر گفتگو فرماتے تھے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم ان دونوں کو دیکھ کر مسکراتے تھے ورنہ باقی حضرات کے اوپر ایسا رعب اور ایسا جمال کا دبدبہ ہوتا تھا کہ چہرہ اٹھانے کی ان کے اندر ہمت نہیں ہوتی تھی حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ تمہارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ کیا تھا آپ کا چہرہ مبارک کی کیفیت کیا تھی تو میں بیان نہیں کر سکتا اس لیے کہ کبھی میں نے منہ بھر کر اور دل بھر کر دیکھا ہی نہیں آپ کو ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھے ہم اتنا رعب بھی ہوتا تھا اور اتنا جمال اور نور بھی ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا جمال بھی ظاہری طور پر سب سے زیادہ عطا فرمایا گیا تھا اس لیے جمال جو محبت کا پہلا سبب ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے اندر کامل طریقے سے موجود ہے جب آپ کے اندر یہ پہلا سبب ہے دوسرے تین اسباب بھی انشاءاللہ اس کا بھی تذکرہ ہوگا تو جب تمام اسباب محبت کے عظمت کے آپ کے اندر موجود ہیں تو ایمان کا بھی تقاضا ہے طبیعت کا بھی تقاضا ہے کہ سب سے زیادہ تعظیم سب سے زیادہ محبت ہمارے دلوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی ہونی چاہیے دو محبتیں ہیں ایک اللہ کی محبت ایک رسول کی محبت خالق ہونے کے اعتبار سے رازق ہونے کے اعتبار سے ہماری سب سے زیادہ محبت اللہ کی ذات عالی سے ہو اور مخلوقات کے اندر سب سے زیادہ محبت ہماری محبت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ ہو خالق تو ایک ہی ہے وہاں دو اور تین کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا لہذا والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان والوں کو سب سے زیادہ محبت اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اس لیے کہ محبت کے جتنے اسباب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود ہیں محبت کے اسباب پیدا کرنے والی ذات تو اللہ کی ذات ہے
تو جب اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اندر یہ اسباب پیدا فرما ہے تو اللہ کی ذات عالی کے اندر یہ اسباب تو بطریق اکمل نہیں بطریق انتہائی درجے کے موجود ہیں. لہذا محبت کے اسباب اللہ کی ذات عالی کے اندر بھی موجود ہیں سب سے زیادہ, اس لیے سب سے زیادہ محبت خالق ہونے کے اعتبار سے ہمارے دلوں میں اللہ کی عظمت و کبریائی ہونی چاہیے, اللہ کی محبت ہونی چاہیے, اور مخلوقات کے اندر سب سے زیادہ محبت اور عظمت و تعظیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونی چاہیے. اللہ ہمارے دلوں میں عظمت و کبریائی پیدا فرمائے. لہذا جتنی عظمت و محبت بڑھتی چلی جائے گی, اطاعت بڑھتی چلی جائے گی, خشیت بڑھتی چلی جائے گی, عبادت بڑھتی چلی جائے گی, پھر انشاءاللہ ہماری نظر میں جب کوئی ہوگا ہی نہیں اللہ اور رسول کے سوا تو ہم کس کی اطاعت کریں گے, کس کی نقل کریں گے, کس کی کاپی کریں گے. سب سے زیادہ محبوب تو ہمارے نزدیک اللہ کی ذات عالی ہے, اور سب سے زیادہ محبوب تو ہمارے نزدیک اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے. لہذا بس یہی دو چیزیں, یہی دو ذات ہمارے لیے دنیا میں بھی کامیابی اور نجات کا راستہ ہے اور آخرت کے اندر بھی. اللہ ہم سب کو ان باتوں کی سمجھ عطا فرمائے, اور ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ محبت اور عظمت اللہ کی ہو اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو, اور پھر اس کی برکت سے ہمارے اندر انتہائی درجہ اللہ کی اطاعت بھی ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہو, اور سنتوں سے محبت بھی ہو. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل نصیب فرمائے, اور پھر اس عمل کی برکت سے دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.